افضل حسین ہے یا وہ نماز ہے بڑی، ایسا نماز ہے یا اس کی شان دیکھیے، ایسا نماز ہے یا اس کی شان دیکھیے، سجدے میں ہے رسول مصلی حسین کا۔ حیدری یاری یاری حکیم جی بہت پیارا شعر نماز ہے، تخیل ہے نہیں بھائی، کئی بندے روزہ رسول تھے مدینے تر گئے، زیارت رسول پڑھن دے بعد ادن یا رسول اللہ تواڈی اپنی حدیث حسین منی و انا من الحسین، ایندا مطلب ہے نانا اور نواسا ایک لمحہ ایک بیت پوچھ دین، ظاہری طور تے مدینے تے کربلا دا سفر دھیر نبھدی کیویں، رسول جواب وچ کہے لدن کیویں شاہ جی، آو بتاؤ تجھ کو کہ رہتا ہوں میں کہاں، رہتا ہوں میں وہاں میرا حسین ہے جہاں۔ اب میں ملک میں سوں ذاکر عبید عبدار حسین قریشی سے کہ وہ لمبے ممبر ہوں، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، اور دو ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری اور نعرہ صلوات۔ دعا برے حجت خدا، ماشاء اللہ لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم کن ولیک الحجۃ ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ من ساعۃ اللیل والنہار ولیا وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا، آئین ان حتا تسکنہ ارزاقہ تاؤن و تمتعہ فیہا طویلا، یا رب محمد ما اول محمد و عاجل فرجا اول محمد۔ اے بہت ضروری اعلان ہے مستورات واسطے کہ ٹونگ نڑالی دیا، ٹونگ نڑالی دیا اگر مستورات ہے تو او مین گیٹ سے پہنچو، ٹونگ نڑالی دیا اگر مستورات ہے تو مین گیٹ سے پہنچو۔ جڑا مشکل ٹلیندا ہے او کو عباس آدے ہیں، بڑی زندگی میں کوئی انتظار نہیں، کافی ٹائم دے بیٹھے ہیں بھائی نو ممبر دیواں، جڑا مشکل ٹلیندا ہے او کو عباس آدے ہیں، جڑا قسمت جگیندا ہے او کو عباس آدے ہیں، محمد تو حسن تائی، محمد تو حسن تائی، محمد تو حسن تائی، سبھی شبیر کو چایا او جے کو شبیر چاہندا ہے او کو عباس۔ تواڈی حیاتی میرے واسطے اتنا کافی، سرکار عباس دنیا تے آئے اوتھوں کمی آئے، کمی سمجھدے ہو نوکر جتھوں دے وسدے آن، دو یا چار منٹ میرے پاس ویکھو، اوتھوں کمی آئے، ملائک دروازے تے ہورا اندر داخل ہوئیاں، میرے پاس ویکھنا جوانی ہماری زندگی ہوئی، ہورا اندر داخل ہوئیاں، عباس دی اماں عباس نو حجرے سمایا، بی بی باہر آئیے سامنے ہورا آ گئیاں، انہیں ہاتھ جوڑے نے ویکھیا بی بی مبارک مبارک مبارک، میری سین ویکھ کے آدھی کچھ منگو کچھ منگو، جیڑی چیز ہورا منگی ہے ساواں کسی دو پیا پڑھنا جی نہیں سمجھ تو انو کوئی نہیں آؤ، چونکہ تسا نہ بولے سو تو لطف پاس تھوڑی زندگی ہوئے، بی بی آکھے کچھ منگو، ہاتھ جوڑے نے پورا بی بی دے مخاطب ہوئی وے کہہ رہے کر ساڈے آ مقدرت کرم دے، کر ساڈے آ مقدرت کرم دے، کر ساڈے آ مقدرت کرم دے، کر ساڈے آ مقدرت کرم دے۔ سمجھ آئی ہے کہ کوئی نہیں آئی؟ تیری حیاتی ہوئے ہاتھ تو چھوڑ باؤ، اصل تو ممبر چھڑے دے پیا تو ہاتھ چھوڑ، پورا پیا آخ دیا کر ساڈیا مقدرت کرم دی، کر ساڈیا مقدرت کرم دے، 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 کر
بھائی میں ادھر بیٹھا بھاوا پورا پہ آخری یار کر ساڈیا مقدرات کرم دے زندگی ہوئی حیاتی تیری زندگی ہو کوئی گل نہیں زندگی ہو تیری زندگی ہوئے تیرے پتر جی میں زندگی ہوئے تھوڑے پتر جی میں میری سہن ویکیا دی تو عرش تو آئی ہو تمہیں کیویں علم ہے کہ ہم شکل علی دنیا تے آ گئے ہورا ہاتھ جوڑ کے دین بی بی ساڈا امتحان نہ لائے تیرے سجن دا چمک سو میں اس دی خوشیاں دی عرش تے دھوم میں اے تہاڈی زندگی ہوے نا تہاڈے پتر حیاتی ونیا جو سن ہن توجہ فرما ہورا میری سین دے مخاطب ہو کے آدیاں نے تیرے اس جن دا بہو چمک سو میں اس دی خوشیاں دی عرش تے دو میں تیرے اس جن دا بہو چمک سو میں اس دی خوشیاں دی عرش تے دو میں آہ اے نبی ادن پہلے جھوم دے اے نبی ادن پہلے جھوم دے ستارے پہلے گھوم دے ملا دا فرما تے سہی آہ ملا دا فرما زندگی ہوئی حیاتی ہوا خوشی میں تو نو کرا میں تو نو کرا میری سہن میں نہ کرا میں نہ کرا تھوڑی زندگی ہوئے تھوڑے پتر جی میں میری سہن میں کہہ رہی ہے تمہیں کیونیں پتا ہے ہم شکل علی دنیا تے آ گیا ہے پورا ہاتھ جوڑ کے بی بی ساڈا امتحان نہ لائے تیرے اس جن دا بہو چمک سو میں اس دی خوشیاں دی عرش تے دو میں تیرے اس جن دا بہو چمک سو میں اس دی خوشیاں دی عرش تے دو میں آہ میرا میں ادن پہن جھوم دے پہلے جھوم دے ستارے پہلے گھوم دے ملا دا فرما تے سہی ملا دا فرما تے سہی اسا پاڑی کلندری دا مال تو حکم سنا تے سہی ہائے در ہائے در ایک مصرع ہو زندگی ہوئے حیاتی ہوئے نو کرا نو کرا نو کرا تھوڑی زندگی ہوئے پتر میرے بھائی نہیں آخیا بات پڑ میں آخیا ساڈا امتحان پہ لینا یا آہدا پیا اس آخیا محبت تو آخر پیا ہورا ہاتھ جوڑ کے آدھے بی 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 ساڈا امتحان نہ لائے تیرے اس چن دا بہو چمک سو میں اس دی خوشیاں دی عرش تے دو میں تیرے اس چن دا بہو چمک سو میں اس دی خوشیاں دی عرش تے دو میں آہ میرا دل پہلے جھوم دے ستارے پہلے گھوم دے ملا دا فرما تے سہی آہ ملا دا فرما تے سہی اسا پانی کلندری دھمال تو حکم سنا تے سہی حیاتی ہوئے پتر جی ہورا ہورا میری سائن نے مخاطب ہو کے آدیا ستارے پہلے گھوم دے ملا دا فرما تے سہی آہ ملا دا فرما تے سہی اسا پونی اکل تیری دما تو حکم سنا تے سہی کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے زندگی والے جی بولو بولو سخی راجا صاحب جی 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 میں نہ کرا میں نہ کرا میں نہ کرا
زندگی ہوئے نا پورا عباس دی اماں دے قدماں تے ہاتھ لا کے آدیا نا تیرے اس چن دا بہو چمک سو میں اس دی خوشیاں دی ہر شد تو میں تیرے اس چن دا بہو چمک سو میں اس دی خوشیاں دی ہر شد تو میں آ الہی عدالت پہلے جھوم دے ستارے پہلے گھوم دے ملا دا فرما تے صحیح آ ملا دا فرما تے صحیح اسا پانی اے کیلنڈری دا ما تو کم سنا تے صحیح کیا بات ہے زندگی ہوئی جی میں نوکر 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 زندگی ہوئی میری سائن نے مخاطب ہوئی ہورا قدمہ تے ہاتھ لا کے آدیا نے تیرے اس چن دا بہو چمک سو میں اس دیا خوشیاں دی ہر شد تو میں تیرے اس چن دا بہو چمک سو میں اس دیا خوشیاں دی ہر شد تو میں آہ الہی عدالت پہلے جھوم دے ستارے پہلے گھوم دے ملا دا فرما تے صحیح آ ملا دا فرما تے صحیح اسا پونی کلندری دا ما تو حکم سنا تے بولو بولو سکی لال کلندر دنیا ہوئے حیاتی ہوئے راجہ صاحب نیاز حسین میرے پاس ویکھو میرے پاس ویکھو تھوڑی دیر تیری زندگی اگلا بھی سن یہی پڑھا تھوڑی زندگی میں پورا پورا عرش تو آ کے بی بی دے قدماں تے ہاتھ لا کے آدیا نے تیرے اس چن دا بہو چمک سو میں اس دی خوشیاں دی ہر شد تو میں تیرے اس چن دا بہو چمک سو میں اس دی خوشیاں دی ہر شد تو میں آہ رب عدل پہلے جھوم دے ستارے پہلے گھوم دے ملا دا فرما تے صحیح آہ ملا دا فرما حیات موجودہ ہو گیا بھائی مولا پاس کیا بات ہے کیا بات ہے بھائی اس ویلے رات تیری زندگی ہوئی جی میں نوکر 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 پھر سنو میری سین ویک کیا دیا تمہیں کی میں پتا ہے ہم شکل علی دنیا تے آ گیا تو سدا عرش تو آئی ہو ہورا میری سین نے قدمہ تے ہاتھ لائن عباس دی ماں دے قدمہ تے ہاتھ لا کے آدیا نا تیرے اس چن دا بہو چمک سو میں اس دیا خوشیاں دی ہر شد تو میں تیرے اس چن دا بہو چمک سو میں اس دیا خوشیاں دی ہر شد تو میں آہ میرا دل پہلے جھوم دے ستارے پہلے گھوم دے ملا دا فرما تے صحیح آہ ملا دا فرما تے صحیح ایسا پانی کلندری دا ماں تو کم سنا دے بولا بولا سخی لال کلندر مرحبا مستورات واسطے خصوصی طور پر اعلان ہے ذرا غور کر سو ستیاں جگا دیو مستورات واسطے خصوصی اعلان ہے کہ ایک چھوٹا بچہ یقیناً ستیا اٹھ کے تو وہ مستورات دے مین گیٹ تو آ گیا اٹھا کر رو رہا صفائے عباس کے قبضے کے برائے مہربانی اپنے بچے نے کیا کرو پھر دوبارہ اعلان سماعت فرماؤ مستورات بستی ہیں کہ ایک چھوٹا بچہ وہ مستورات مین گیٹ تو آ گیا اور وہ صفائے عباس کے قبضے کے ہے وہ لے لو آگے جس کا ہے مومنین جشن محسن انسانیت کے اختتامی مجلس جو ہے وہ جشن جو ہے وہ نعید عباس جگ پڑھیں گے سارے آدمی جو باہر کھڑے ہیں وہ بھی اندر تشریف لے آئے دعا لے جائیں دعا سارا دن تو دعا لیتے ہی رہے ہیں کوئی ایسی بات کوئی نہیں ہے لیکن یہ ہے کہ دعا لے جائیں اختتامی ذرا دعا مانگنا اور بات ہوتی ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت یا رب نعرہ حیدری دوئے ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری نعرہ سلوات میرے
اللہ یا محمد مصطفیٰ، تمام مؤمنین موالیان حیدر قرار، باواز بلند صلوات، میں آخیا ہے باواز بلند صلوات، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، ایمان والے بولے سن حیدری، حسینیت، حسینیت، زندہ باد یزیدیت، مرد آباد یزیدیت، مرد آباد آل محمد دے دشمنہ تے لانت، جیرا نہ کرے ہوں دے تے بھی لانت، دوارے ذہنہ دے وچ بطول دے بچڑے دی کتنی عظمت بلند ہے، اتنی بلند صلوات پڑھ سکتے ہو بھائی، محمد آل محمد، سب تو پہلے پہلے تمام موالیاں نے حیدر قرار نو میں ناچیز ناہید آباس جگ دی طرف ہوں، حضرت امام حسین علیہ السلام دے نزول اور حضرت عباس علیہ السلام دے نزول دی مبارک بار، بانیان جشن، عالی جناب راجہ اختر صاحب، راجہ تنویر صاحب، جس جس مومن نے اس عظیم عبادت وچ حصہ کیتا ہے اللہ آل محمد انہ سارا دی توفیقات وچ اضافہ فرماوے، جیرے مومن میرے آلے پاس ویدے پائے ہو، ایک گل کرنا چاہتا ہوں، ایک گل کر کے راجہ صاحب بہت پیارا بہت سونا جشن سناونا چاہتا، قصیدے گھنایا زیرو میٹر، نمے نمے قصیدے، پیارے پیارے قصائد جناب دے حوالے کرنا چاہنا، پر میری ایک گل سنو، سب تو پہلے تمام مومنین دا شکر گزار ہاں، ممنون ہاں، مشکور ہاں، جو ساری رات جاگ کے بھی حکیم صاحب ساری رات جاگ کے بے مومنین دے حوصلے بلندن، مومنین دی داد بلندے، مومنین دے نعرے بلندن، مومنین دیا سلواتاں بلندن، میں نے قرآن دی قسمیں تسی بڑے خوش رسیبی وے، میں امام حسین علیہ السلام دا ذاکر تہ دل توں دعا کردا پیاں، اللہ آل محمد تو سا تمام مومنین دی توفیقات وچ اضافہ فرماوے، جڑی میں دعا کیتی ہے اندی مستجابی واسطے ایک بلند صلوات پڑھو، آؤ ٹھیو، میں کسے انتظار کرائے دے، کیونکہ قصیدے میرے پاس ہیں بہت مہنگے، میں کیا کہے جی میں تسی جیو تاری ٹوپی جی میں کتا ساؤنڈ والے بھائی، ساؤنڈ والے تھوڑا آواز اچھا پچھلا آواز لا بھائی، بھائی جان بڑی تحمل مزاجی دے نال، بہت ہی تحمل مزاجی دے نال جشن سنانا چاہتا، پچھلے قصیدے نہیں نمے قصیدے، میرے تے عطا ہے آل محمد دی، میں تے شہزادہ اہلیا نسگاں دے چودہ چودہ قصیدے پڑھدا، ہر معصومین دے قصیدے میرے پاس ہیں، کیونکہ آج مخصوص جشن ہے، سردار دا جشن ہے اور جرنیل دا جشن ہے، بابا زبان جی میں اختر بھرا، راجہ صاحب میں بسم اللہ کراں، حکیم صاحب اجازت ہوئے میرا دل چاہتا ہے میں نے مومنین کو سونے تے پیارے جے قصیدے سنا ماں، تسی سلوات پرسو میں کو پتہ لگ ویسی، عبادت کے ارادے میں لفظ کے لبادے میں، لفظ کے لبادے میں
لفظ کے لبادے میں وحدت کے ارادے میں معصوم کا فرمان ہے ہم 14 کے 14 اللہ کا ارادہ ہے وحدت کے ارادے میں لفظ کے لبادے میں وحدت کے ارادے میں لفظ کے لبادے میں جو میں نے سنا حصہ ہاتھ بلند کر کے بہت بڑا نعرہ ہے دری قرآن کا حصہ ہے بھائی قرآن کا حصہ ہے بھائی قرآن کا حصہ ہے درجات بلند من علامہ ناصر عباس ملتان چکشیاں لے او فرمے دے رہن ہیں بندے نہیں بولیں دے عقیدے بول میں عقیدہ چیک کرنے کی خاطر گل بدیے جی میں جناب حوالے کرنا چاہتا ہوں سب چوڑی کیمرے پسے امام حسین علیہ السلام دی 70 بدیے جناب حوالے کرنا پیا ہاں حرز کرے صدا اس کا تطہیر کے پیکر میں اللہ بھی اتر آیا شابیر کے پیکر میں میں نے ہاتھ ویکھا لے میں ہاتھ ویکھنا چاہنا میں فقط ہاتھ ویکھنے چاہنا بسم اللہ کرام بسم اللہ کرام سلام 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 بسم اللہ کرام بسم اللہ کرام بسم اللہ ہاتھ کھڑے بھائی ہاتھ کھڑے بھائی شاباش مجمع شاباش مجمع شاباش مجمع راجہ صاحب بسم اللہ کرام اختر بھائی بسم اللہ کرام بسم اللہ کرام ستر دوبارہ پردہ پیا ہاں بھائی لازم ہے سکی ایسے واجب ہے خدا جیسے شبیر کی الفت بھی ایمان کا حصہ کل ایمان دے منہ لالے ہاتھ بلند کر کے نعرہ ہے دری جیرے جیرے مومن ہاتھ کھڑے کیتن تو آکو توارے ہتھاں دا واسطہ میرے پاسے دیکھو جنہ جنہ مومنین نے ہاتھ کھڑے کیتے تو آپ کو تواڑے ہتھاں دا واسطہ جاگ لے پاسے دیکھو جس ویلے حضرت امام حسین علیہ السلام دی آمد تھئیے نا جس ویلے حضرت امام حسین علیہ السلام دی آمد تھئیے نا اس ویلے مبارک وادیاں شروع تھئیے نبیاں نے آ کے دیتی ہے مبارک میں نو اس ویلے دی قسم ہے جس ویلے کلیم اللہ دی آمد تھئیے نا کلیم اللہ کون حضرت موسیٰ نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام ایک دفعہ میرے لکھائے حضرت موسیٰ نبی دی اچانک نگاہ پئیے شبیر دے چہرے دے شبیر دے چہرے دے نگاہ کے دی پئیے حضرت موسیٰ نبی دی شبیر کو مسکرانا وے کے جناب موسیٰ نبی شبیر دے پاسے وے کے گال کری کریں دے ہاں بھائی جو تیرے تبسم میں شاباش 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 ہکو دفعہ ہاتھ کھلا کر کے اہلی حق اہلی حق اہلی حق تیری زندگی ہوئے امام حسین تینو رنگ لے سی اختر بھائی بسم اللہ کرام مہربانی ہے سی مہربانی بھائی بسم اللہ کرام حضرت
ਕੀਤੀਆਂ ਹੋਣ। ਹਾਂ ਠੀਕ ਹੈ, ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਸਾਰੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵਣ, ਹਯਾਤੀ ਹੋਵਣ। ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਨੌਕਰ, ਮੈਂ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਦਾ ਜ਼ਾਕਿਰ, ਮੈਂ ਮਿੰਨਤ ਕਰਦਾ ਪਿਆ। ਜੱਡਾ ਹਜ਼ਰਤ ਮੂਸਾ ਨਬੀ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਪਈ ਹੈ ਸ਼ਬੀਰ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ, ਬਤੂਲ ਦੇ ਵਿਚੜੇ ਨੂੰ ਮੁਸਕਰਾਉਂਦਾ ਨੀ ਟੈਕਾ ਹੈ। ਹਜ਼ਰਤ ਮੂਸਾ ਨਬੀ ਨੇ ਤੋ ਗੱਲ ਕਰ ਕੀਤਿਆ, ਹਾਂ ਬਾਈ ਜੋ ਤੇਰੇ ਤਮਾਸ਼ਾ ਮੈਂ ਜੈਸਾ ਕੁਦਰਤ ਕੇ ਵਲੀ ਜੈਸਾ ਤੂੰ ਵੀ ਹੈ ਜਲੀ ਜੈਸਾ ਤੇਰੇ ਇਸ ਚਰਨ ਮੇਂ ਯਜ਼ਦਾਨ ਕਾ ਹਿੱਸਾ ਜਿਹੜੇ ਅਲੀ ਵਾਲ ਬੈਠੇ ਵੇ ਹੱਥ ਬਲੰਦ ਕਰਕੇ ਬੋਲੋ ਬੋਲੋ ਸਖੀ ਸ਼ਹਬਾਲ ਕਾਲਾਂਦਾਰ ਤੇਰੇ ਇਸ ਚਿਹਰੇ ਨੂੰ ਯਜ਼ਦਾਨ ਕਾ ਰਾਜਾ ਅਖਤਰ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਹਾਂ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਦਾ ਜ਼ਾਕਿਰ ਇਹ ਸਾਰੇ ਮਵਾਲੀਆਂ ਨੇ ਹੈਦਰ ਕਰਾ ਮੈਂ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਇਹਨਾਂ ਮੋਮਨੀ ਦੀ ਨਾ ਮੈਂ ਮਿੰਨਤ ਰੱਖ ਰਿਹਾ ਸਾਂ ਅੱਜ ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਜ਼ਾਕਿਰ ਹਾਂ ਮੈਂ ਹੱਥ ਜੋੜੀ ਖੜਾ ਮੈਂ ਮਿੰਨਤ ਕਰਦਾ ਪਿਆ ਮੈਂ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੇਰ ਪੜ੍ਹਦਾ ਪਿਆ ਨਾ ਇਹ ਸ਼ੇਰ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣੋ ਕਿਸੇ ਸ਼ਾਇਰ ਨੇ ਕਿਸੇ ਸੋਜੀ ਜ਼ਾਕਿਰ ਨੇ ਇਹ ਸੱਤਰ ਪੜ੍ਹੀ ਹੋਵੇ ਨਾ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਤਾਂ ਤੁਸਾਂ ਸਾਰੇ ਮੂਮਿਨ ਬੈਠੇ ਆਪ ਮੁੜ ਸੇ ਬਣ ਕੇ ਇਨਸਾਫ ਕਰੇ ਚਾ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਦਬਾਸ ਜੱਗ ਜ਼ਾਕਰੀ ਨਾ ਛੋੜਵਾ ਚਾਕਸ਼ੀਆਂ ਦਾ ਹੋਏ ਮਜਮਾ ਗੱਲ ਮੈਂ ਏਡੀ ਵੱਡੀ ਕਰਾਂ ਬੰਦਾ ਅਲੀ ਅਲੀ ਨਾ ਕਰੇ ਸਾਥ ਚਾਹੋ ਹਜ਼ਰਤ ਅੱਬਾਸ ਦੀਆਂ ਮਥੇ ਕਿਉਂਕਿ ਤ੍ਰੈ ਸ਼ਬਾਨ ਕੋ ਸਰਦਾਰ ਆਏ ਚਾਰ ਕੋ ਜਰਨੈਲ ਆਏ ਸ਼ਬੀਰ ਨੇ ਇਹ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਹਜ਼ਰਤ ਅੱਬਾਸ ਕੋ ਚਾਹਿਆ ਹਾਂ ਨਾ ਲਾ ਕੇ ਦਹਿਲੀਜ਼ ਬਤੂਲ ਤੋਂ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਬਾਹਰ ਆਏ ਬਾਹਰ ਆਵੇਨ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਨਬੀਆਂ ਦੀਆਂ ਕਤਾਰਾਂ ਨਬੀਆਂ ਦੀਆਂ ਸਫਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਖਲੋਤੀਆਂ ਮੈਂ ਮਿੰਨਤ ਕਰਦਾ ਪਿਆ ਸਾਚਾ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਗਏ ਈ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸ਼ਬੀਰ ਨੇ ਚਾਹਿਆ ਹਜ਼ਰਤ ਅੱਬਾਸ ਕੋਲ ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਕੋਲ ਬਣ ਕੇ ਨਾ ਈ ਤਰੀਕੇ ਨਿੱਕਾ ਜਿਹਾ ਗਾਜ਼ੀ ਅੱਬਾਸ ਦਾ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਨਾ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਸਾਚਾ ਦੀ ਨਿੱਕਾ ਜਿਹਾ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਅਸਲਾਮ ਸਾਰੇ ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਪਾਸੇ ਵੇਖ ਕੇ ਗਾਜ਼ੀ ਦਾ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਗਾਜ਼ੀ ਦਾ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਪਾਸੇ ਵੇਖ ਕੇ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਨੇ ਗੱਲ ਕਰ ਕੀਤਿਆ ਹਾਂ ਬਾਈ ਹੱਥ ਖੜੇ ਓ ਹੋ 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 ਓਏ ਹੋਏ ਹੋਏ ਓਏ ਹੋਏ ਹੋਏ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਫਿਰ ਪੜਦਾ ਪਿਆ ਬਾਈ ਸ਼ਾਬੀਰ ਜਿਹੜੇ ਅਲੀ ਵਾਲੇ ਬੈਠੇ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਪੂਰੀ ਜੁਰਤ ਨਾਲ ਬੋਲੋ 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 ਸਖੀ ਸ਼ਹਬਾਜ਼ ਕਾਲਾ ਕਿਆ ਰੂਹਾਨੀਅਤ ਹੈ ਬਾਈ ਤਮਾਮ ਮੁਮਨੀਨ ਤੇ ਰਾਜ਼ੀ ਮਵਾਲੀਆਂ ਨੇ ਹੈਦਰ ਕਰਾਰ ਤੇ ਰਾਜ਼ੀ ਤੁਹਾਡੇ ਖਲੂਸ ਕੋ ਸਲਾਮ ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਕੋ ਸਲਾਮ ਤੁਹਾਡੇ ਉਨਸ ਕੋ ਸਲਾਮ ਮੈਂ ਜਿਹੜੇ ਕਸੀਦੇ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਜਸ਼ਨ ਤੇ ਆਇਆ ਇਹ ਇੱਕ ਰਾਜ਼ ਹੈ ਹਕੀਮ ਸਾਹਿਬ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋ ਮੈਂ ਇਸੇ ਕਸੀਦੇ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਚਾਕਸ਼ੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੂਸਰੀ ਵਾਰ ਆਇਆ ਲਓ ਬੇ ਸਾਥੋਂ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਬਿਠਾਏ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਹਾਂ ਮੈਂ ਗੁਲਾਮ ਹਾਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਮੇਰੀ ਸੁਣੋ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਹਾਂ ਮੈਂ ਤਾਬੇਦਾਰ ਹਾਂ ਨੌਕਰ ਹਾਂ ਇਹ ਕਸੀਦਾ ਨਾ ਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਅਖਤਰ ਬਿਰਾ ਦੇ ਅੱਗੇ ਮਾਜ਼ਰਤ ਮੰਗ ਲਵਾਂ ਮੈਂ ਆਖਾਂ ਬਾਈ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਮੈਂ ਨਾ ਬਾਈ ਨਾ ਬਈ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਬਈ ਮੇਰੀ ਮਜਬੂਰੀ ਹੈ ਬਈ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦਾ ਇਹ ਕਸੀਦਾ ਨਾ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਨਾ ਆਉਂਦਾ
कसीदा आम नहीं, मैं उंदा कसीदा पढ़दा पिया जिंदी मां दा नाम बतूल है। हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम दा मोहर वाला कसीदा जी। बिस्मिल्लाह करा, मेरी बड़ी हसरत है, मैं के चकशियां जासा जाके मोमिनीन को सुना सा, दुआ भी ले सा, दुआ भी कर सा। लाओ भाई तो सारे वे मवालिया ने हैदर करा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम दे भी मनन वाले वे इजाजत होवे कसीदा सुनावा। मैनु ही के गल दा जवाब दियो, जदा हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम दी आमद थई होसी ते सोने नबी ने इमाम हुसैन को इंज चाहता होसी केड़ा चंगा वेला होसी। हुण तुसा मेरा साथ देवो तो मैं कसीदा सुनाव चा, तुसी सलवात परसो मैंने पता चल जा सी। ओए होए होए नहीं सलवात झिकिए कसीदा बड़ा उचा जे कोशिश करो बाबा से बलन दरूद पढ़ो लहज बचा। नबी ने चाया भयो, नबी ने चाया हां नला के नबी फरमेन हो ये है मुझसे मैं इससे नहीं जुदा, देखो दीने खुदा मेरे हाथों पे है। अख्तर बोलना राजा तनवीर साहब बोल बाबा मलंग बिस्मिल्लाह करा हकीम साहब तेरे पुत्र जी ने बिस्मिल्लाह करा बिस्मिल्लाह करा। ये है मुझसे मैं इससे नहीं जुदा, देखो दीने खुदा मेरे हाथ पे है। ये है मुझसे मैं इससे नहीं जुदा, देखो दीने खुदा मेरे हाथ। तुसी जश्न मनाव रहे हो, मैं पूछ रहा तुसी जश्न मनावन आयो, जश्न मनाना जानते हो चकसी है समझावन की लोड़ को नहीं। जे तू जश्न मनावना चाहता है सभी दादा करा अगले गल सुनो। सारा अर्श ओला मेरे हाथों पे, मैनू हाथ वेखाने मैनू हाथ वेखाने बलंद कितने पहुने हाथ बलंद करके आली हाथ आली हाथ आली हाथ आली छापर से सारा अर्श ओला मेरे हाथ पे। सारा अर्श ओला राजा साहब सारा अर्श ओला मेरे हाथ पे। इस तरीके नबी की निगाह पई है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम दे चेहरे ते बड़े मुस्कुराने सोना नबी। इस तरीके एक फरमाए दे और नूर के दरिया में तू जानी, नूर के दरिया में तुगयानी, दीन को पेश आई आसानी। दीन उतरा है जहरा किया वो समय, दीन उतरा है जहरा किया वो समय, दीन उतरा है भाई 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 किया वो समय। आज फुतरत को देखा बड़े जोश में, आज फुतरत को देखा बड़े जोश में, सूरह यूसुफ को देखे नहीं होश में, सूरह यूसुफ को देखे इमाम हुसैन का वास्ता। जिस की सांसे हसीना तौहीद में, आज वो देवता मेरे हाथों पे है। ओए होए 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 शाबाश शाबाश हैदर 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 हैदर। आज वो देवता मेरे हाथों पे आए, आज वो देवता मेरे कम अज कम। ओ बंदा अपने आप को मोमिन नसर आवे, अपने आप को शिया नसर आवे, जेरा बंदा एक गल सुन के रिजल्ट सुन के अली अली न करे
ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ। ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਜਾਣ ਕੇ ਨਾ ਬੋਲਾ ਮੈਂ ਮਿੰਬਰ ਛੋੜ ਕੇ ਮੈਂ ਮੋਮਨ ਦੇ ਕੋਲ ਲੱਗਾ ਸਾਂ, ਮੈਂ ਆਖਣਾ ਕੁਝ ਨਹੀਂ, ਮੋਢਾ ਹਿਲਾ ਕੇ ਸਲੂਟ ਮਾਰ ਕੇ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਆਖਣਾ, ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਮੁਬਾਰਕ ਦੇਵਣ ਆਇਆ, ਤੂੰ ਚੁੱਪ ਦਾ ਜਰਨਾ ਹੈ। ਜਵਾਨ ਫਿਰਾ ਜਿਤਨੇ ਮੇਰੇ ਬੈਠੋ ਸਾਚਾ ਸਯਾਦੇ ਮਖਦੂਮ ਹੈ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਹੈ, ਇਹ ਚੱਕ ਸ਼ੀਆਂ ਦੇ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਹੈ, ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਜਾ ਕੇ ਅਲੀ ਅਲੀ ਕਰਨ ਦੇ ਬਚਨ, ਇਹ ਸ਼ੇਰ ਹੀ ਪਿਆਰ ਹੈ, ਤੂੰ ਹੀ ਸਯਾਦੇ ਇਹਨਾਂ ਕੋ ਦਮ ਦਰੂਦ ਹੀ ਕਰ ਚਾ, ਇਹ ਸ਼ੇਰ ਹੀ ਸੁਣਾ ਚਾ, ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ। ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸ਼ੇਰ ਮੈਂ ਕਿਤਨੇ ਦਫ਼ਾ ਪਰਸਾ, ਤੁਸਾਂ ਕਿਤਨੇ ਦਫ਼ਾ ਸੁਣ ਸੋ, ਸਾਚਾ ਉਹ ਸ਼ੇਰ ਪੇਸ਼ ਕਰਿਆ ਦਾ ਪਿਆ ਹਾਂ ਭਾਈ ਪਾਏ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਨਿਗਾਹ ਪਈ ਹੈ ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਦੀ, ਇਹ ਸੋਹਣਾ ਨਬੀ ਸ਼ਬੀਰ ਦੇ ਪਾਸੇ ਵੇਖ ਕੇ ਪਿਆ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨਾ ਬੀਮਾਰ ਅੱਲਾ ਦਿਲਾ ਤੇ ਅੱਲਾ ਦਿਲਾ ਤੇ ਬੀਮਾਰ ਥਾ ਜਿਸਨੇ ਹੈ ਮੇਰੇ ਦੀ ਕੋ ਸ਼ਿਫਾ ਬਖਸ਼ਨੀ, ਆਜ ਐਸੀ ਦਵਾ ਮੇਰੇ ਹੱਥੋਂ ਹੱਥ ਖੜੇ ਹੱਥ ਖੜੇ ਹੱਥ ਖੜੇ ਅਲੀ ਹੱਕ ਅਲੀ ਹੱਕ ਅਲੀ ਹੱਕ ਅਲੀ ਹੱਕ ਰਾਜਾ ਬਾਈ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾ, ਮੈਨੂੰ ਹਕੀਮ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਸੁਣਨ ਦਿਓ ਬਾਈ, ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਇੱਕੋ ਕੰਮ ਕਰਿਆ, ਹਲਕਾ ਜਿਹਾ ਇੱਕੋ ਕੰਮ ਕਰਿਆ, ਹਲਕਾ ਜਿਹਾ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾ। ਅੱਛਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹਾਂ, ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਫਿਰ ਫੜਾ, ਦਿਲ ਮਿਲੇ ਕੋ ਤਾਂ ਚੈਨ ਮਿਲ ਗਏ, ਹੁਸੈਨ ਮਿੰਨੀ ਦਾ ਸਾਇਨ ਮਿਲ ਗਏ, ਨਾ ਹੀ ਗੈਰਾਂ ਨੂੰ ਕਿਆ ਕਰੇ ਸਮੇਂ ਕੋ ਜੋ ਮੌਲਾ ਹੁਸੈਨ ਮਿਲ ਗਏ। ਹਕੀਮ ਸਾਹਿਬ ਤਾਰੇ ਹੁਕਮ ਦੀ ਤਮੀਲ ਹੁਆ ਸਤਰ ਫੇਪਰ ਦਾ ਪਿਆ ਹਾਂ ਭਾਈ, ਆਦਮੀ ਆਦਮੀ ਸੇ ਜੋ ਬੇਦਾਰ ਥਾ, ਆਦਮੀ ਆਦਮੀ ਸੇ ਜੋ ਬੇਦਾਰ ਥਾ, ਲਫ਼ਜ਼ ਨਾਮ ਸਮਝਣੇ ਕੋ ਤਿਆਰ ਥਾ, ਲਫ਼ਜ਼ ਨਾਮ ਸਮਝਣੇ ਕੋ ਤਿਆਰ ਥਾ, ਦਿਲ ਮੇਰਾ ਜੋ ਅਰਸੇ ਸੇ ਬੀਮਾਰ ਨਬੀ ਪਿਆ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਨਬੀ ਆਜ ਐਸੀ ਦਵਾ ਮੇਰੇ ਹੱਥੋਂ ਪੈ ਹੈ, ਹੱਥ ਖੜੇ ਕਰੋ ਸਾਰੇ। ਇੱਕ ਦੋ ਤਿੰਨ ਚਾਰ ਪੰਜ ਛੇ ਸੱਤ ਅੱਠ ਨੌ ਦਸ ਗਿਆਰਾਂ ਬਾਰਾਂ ਬਲਕਿ ਸਾਰੇ ਮੋਮਨ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਹਕੀਮ ਸਾਹਿਬ ਇੱਕ ਦਫ਼ਾ ਫਿਰ ਪੜ੍ਹੋ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਦਾ ਪਿਆਂ ਤੁਹਾਡੇ ਹੁਕਮ ਦੀ ਤਮੀਲ, ਇੱਕ ਦਫ਼ਾ ਮੇਰਾ ਆਪਣਾ ਦਿਲ ਵੀ ਹੈ ਵੀ ਮੈਂ ਬਲਾ ਪੜ੍ਹਾਂ। ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ, ਨਬੀ ਨੇ ਸ਼ਬੀਰ ਦੇ ਪਾਸੇ ਵੇਖ ਕੇ ਗੱਲ ਕਰੀ ਕੀਤੀ ਹਾਂ ਬਾਈ, ਆਦਮੀ ਆਦਮੀ ਸੇ ਜੋ ਬੇਦਾਰ ਥਾ, ਲਫ਼ਜ਼ ਨਾਮ ਸਮਝਣੇ ਕੋ ਤਿਆਰ ਥਾ, ਲਫ਼ਜ਼ ਨਾਮ ਸਮਝਣੇ ਕੋ ਤਿਆਰ ਥਾ, ਦੀਨ ਮੇਰਾ ਜੋਰ ਸੇ ਬੀਮਾਰ ਥਾ, ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਜੋ ਹੁਸੈਨ ਤੂੰ ਆ ਗਈ ਹੈ।
جس نے ہے میرے دی کو شفا بخشنی آج ایسی دوا میرے ہاتھوں پہ ہے ہاتھ ملان کر کے بولو بولو سخی شہباز کلان لارا اللہ مان بھائی اللہ مان بھائی اللہ مان بھائی آج ایسی دوا آج ایسی دوا اچھا بسم اللہ زندہ باد بھائی ہاں بے شک زندہ باد ہے بھائی حکیم صاحب کہندے نے نہیں دباس اے پانچ دفعہ پورا کر چھڑو قرآن دی قسم میرا دل چاہتا ہے ستر ایڈی وڈی ہے قرآن دی قسم میرا دل چاہتا ہے میں دن اپنا آفتاب بھی نکل آوے نا سورج بھی نکل آوے تابے میں شیر پڑھتا رہا تے پڑھتا رہا جی بسم اللہ کرا نبی سونے دی نگاہ نبی سونے دی نگاہ سونے محمد مصطفیٰ دی نگاہ پئیے شبیر تے نبی نے گل کر کے دیا ہاں بھائی آدمی آدمی سے جو بیزار تھا لفظ نام سے مٹنے کو تیار تھا لفظ نام سے مٹنے کو تیار تھا دل میرا جو عرصے سے بیمار تھا دل میرا جو عرصے سے بیمار تھا جس نے ہے میرے دل کو شفا بخشنی آج ایسی دوا میرے ہاتھوں پہ جی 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 پھر پڑھا بولو دوبارہ پڑھا دی بلا پڑھا بولو یار کیا بات ہے یار کیا بات ہے یار تسی بانی ہو تسی بھی کہندے دوبارہ پڑھا چاہ میں بسم اللہ کرام ساتھ چاہو جنہ بندہ انصاف کرنا ہے انہاں بندہ دے کہ میں اپیل کریں دا پیاں اے ستہ نہایت ہی توجہ دینال سماعت فرو سونے نبی نے امام حسین علیہ السلام کو چاہ کے یہ ستہ دوبارہ پڑھنی ہے امام حسین علیہ السلام کو چاہے سونے نبی نے شبیدہ منہ چون کے گل کر کے دیا ہاں بھائی آدمی آدمی سے جو بیدار تھا لفظ نام سے مٹنے کو تیار تھا لفظ نام سے مٹنے کو تیار دل میرا جو عرصے سے بیمار تھا دل میرا جو عرصے سے بیمار تھا جس نے ہے میرے دل کو شفا بخشنی آج ایسی دوا میرے ہاتھوں پہ ہے جی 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 کیا بات ہے یار نہیں بھائی یہ ولا پڑھ میں بسم اللہ کرام تو سب مومنا دی دادی دیکھو تے آنسو ہی دیکھو یہ تواری محبت ہے العظمت للہ بسم اللہ کرا زندگی ہون بڑی بڑی مہربانی نبی نے چاہیا نبی نے چاہیا حکیم صاحب نبی نے چاہیا ہاں نہ لا کے سونے نبی نے گل کر کے دیا ہاں بھائی آدمی آدمی سے جو بیدار تھا لفظ نام سے مٹنے کو تیار تھا لفظ نام سے مٹنے کو تیار تھا دل میرا جو عرصے سے بیمار تھا دل میرا جو عرصے سے بیمار تھا جس نے ہے میرے دل کو شفا بخشنی آج ایسی دوا میرے ہاتھوں پہ ہے ہاتھ بلند کر کے بولو بولو سخی شہباز کلان لارا حکیم صاحب مومن دی تسا گل نہیں سنی
قرآن دی قسم نہ گالی وڑی کر چڈیے ویکھ دے نہیں دباس ای تو وڈا مصرا تے ہے ہی کو نہ ایک دفعہ پھر پڑھ دے اچھا بسم اللہ کرا مصرا میں تو کوئی سنا دا تسی جتنے دفعہ سن سو اج میں قصیدہ کرنا مکمل کوئی کنجو سدرے بداد حکم دی تمیل پھر پڑھدا پیا ہاں بھائی آدمی آدمی سے جو بیزار تھا لفظ نام سے مٹنے کو تیار تھا لفظ نام سے مٹنے کو تیار تھا دل میرا جو عرصے سے بیمار تھا دل میرا جو عرصے سے بیمار تھا جس نے ہے میرے جی کو شفا آج ایسی دوا میرے ہاتھوں پہ ہے جی جی حکیم صاحب جی حکیم صاحب یہ تو محبت رون دی جات داد نے دے بیٹے تاری محبت بسم اللہ کرا تنویر بھائی جی بابا شاباشی بھائی سونے نبی نے پتن کے جا ویلا ہو سی سونے نبی نے امام حسین علیہ السلام دے پاسے ڈٹھا ویکھ کے نبی نے گل کر کی تے ہاں بھائی آدمی آدمی سے جو بیزار تھا لفظ نام سے مٹنے کو تیار تھا لفظ نام سے مٹنے کو تیار تھا دین میرا جو عرصے سے بیمار تھا دین میرا جو عرصے سے بیمار تھا جس نے ہے میرے دین کو شفا بخشنی آج ایسی دوا میرے ہاتھوں پہ ہے بابا تسا گل کیتی ہے تسا کہ ایندے تو بعد کیا پرسے آؤ میں پڑھنا چاہتا زبان کپیج نہ پوے جیڑی دکان تے بولے مکان تے بولے تے شان حسین چ اختر بھرا نہ بولے تیرے شالا پتر جیویں ایڈا وڈا جشن ہر بندہ نہیں کرا سکدا تیری بڑی ہمت ہے ساچاؤ اگلی گل وڈی ہے امام حسین علیہ السلام دے نزول دا واسطہ ایک دفعہ میرے ڈکا حکیم صاحب میرے ڈکا ہے این طریقے نال شبیر نے اس طریقے دنال بڑی غور دنال شبیر تو ڈٹھا ہے کہے ویکھے آئے سونے نبی نے شبیر دے پاسے ویکھ کے فرمائے نے اس کی نانی پاک خدیجہ اس کی نانی پاک خدیجہ یہ ہے فکر انگیز نتیجہ اس کار سے اولا ہے ٹھکانا سنے اس کار سے اولا ہے ٹھکانا سنے آج یہ بات اپنا بیگانا سنے آج یہ بات ہاں بھائی ہاں بھائی مجھ سے زمانہ میں ہوں اس سے جو مجھ سے زمانہ سنے سمجھ جائے اگر میرا فرمان کو دوسرا مصطفیٰ میرے ہاتھوں پہ ہے ہوئے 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 اللہ مانے بھائی اللہ مانے بھائی اللہ مانے بھائی دوسرا مصطفیٰ سارے بولا حیدری دوسرا مصطفیٰ میرے ہاتھوں پہ ہے آؤ بے سار چاہو میرے پاس لکھا ہے کاش کاش ان جشن دے وچ شہید محسن نقوی ہوندا میر انیس ہوندا تے میں انہاں کنو دعا گھنا ہاں چلو تو صاحب عزت دار میں اے شیر پڑھ کے تواڈے چہرے نہیں دیکھنے میں ویکھنے نے ہاتھ بھائی کیڑا کیڑا زادار ہے جرا ستر سن کے ہاتھ بلند کرے سی ساتاو امام حسین علیہ السلام دے کول اے اس طریقے دے نال امام حسین علیہ السلام کو بڑی غور دے نال میٹھے مدنی ویکھے آئے
بڑا ہی ہسے آمنا دلال بے کفر میں نے لیے انجام کا بھی آغاز ہے یہ انجام کا بھی آغاز ہے یہ صلوات درود نماز ہے صحابیاں دے پاسے ویکھ کے سونے نبی گل کر کی اس کا ادب جانیے اس کو سب سمجھیے اس کو سب جانیے اس کو سب سمجھیے اس کو سب جانیے اس کا کردار مقصود میرا بجانیے اس کا کردار مقصود میرا بجانیے کلمہ ہوتا مجسم تو ہوتا یہی اس لیے لا الہ میرے ہاتھوں پہ اللہ مان یار یہ تو بعد میں کی لکھا یار کوئی ہے من سے مزاج بندہ جرا ہاتھ کھڑا کر کے بہت بڑا نعرہ ہاتھ بلند کر کے بولو بولو سخی شہباز کالا اس لیے لا الہ میرے ہاتھوں پہ ہاں شاباش بھی شاباش بھی شاباش بھی زندہ باد بھائی زندہ باد بھائی ٹھیک ہے بھائی ٹھیک ہے بھائی تے ملنگ مینو چھیڑے آئے ایویں دو منٹ اٹھی کھڑا ہونا میری گل سن تو جیویں تیرے پتر جیویں تیری حیاتی ہوئے اللہ آل محمد تیری توفیق آتی اضافہ فرماوے اے حکیم صاحب اے تمام ازادار وسدے رہے انہاں ساروں زندگی ہوئے چار سترہ پڑھ کے تو سمے کو چھیڑا تہے ہوں چھ سترہ میری امی سن میں قرآن دی قسم چا کیا دا پیا میری گلاں سن کے پیچھے باویں قرآن دی قسم چا کیا دا پیا یزید جنت دی بونی سنگنی حسین جنت دا بادشاہ ہے شالو ہاتھ نہ ہون جڑے بلند نہیں ہوندے یزید جنت دی بونی سنگنی حسین جنت بادشاہ ہے حسین بچڑے نبی دی دیدا یزید دی تا بازاری ماں ہے خدا دی نعمت ہر خزانہ حسین دے گھاٹا تھوڑ کوئی نہیں یزید جے کر بہشت وچ نے تسا کو جنت دی لوڑ جی میں ہاں بسم اللہ بسم اللہ چا سلامو بھائی قدورت حسین جیویں شاباش بھائی جیویں ملنگ آ گئی ہے تے تے چار غازی تے حسین آ گئے آ گئی تے تے چار غازی تے حسین آ گئے آ گئی ہاتھ کھڑے غازی تے حسین آ گئے آ گئی تے تے چار غازی تے حسین آ گئی ہے تے تے چار غازی تے حسین آ گئی ہے تے جشن منایا خود یزدان خلد منائی کل ایمان تیرے حسن دے مک گئے مان تیرے حسن دے مک گئے مان یوسف کر دی ڈار گاد تو حسین آ گئے ہاں یوسف بولو بولو سخی شہباز یوسف
یوسف کر دیدار غازی تے حسین آ گئے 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 یوسف کر دیدار میں جشن سناوا حکیم صاحب اجازت ہوتا راجا اختر صاحب راجا ترویر صاحب میں جشن سناوا ساتھو پڑا غازی تے حسین آ گئے دیکھ پھراوا دی لج پالی آدم دی اولاد نے پالی دیکھ پھراوا دی لج پالی آدم دی اولاد نے پالی سچی آسی نجف دوالی سارا مجمع خاص حلالی سارا مجمع خاص حلالی سارا مجمع خاص حلالی سارا مجمع خاص حلال اٹھ کے نعرے مار غازی تے حسین مامین تشریف رکھیں کیونکہ ایوارڈ کی تقریب ہے یہ تشریف رکھیں برائے مہربانی تشریف رکھیں آخر یہ خصوصی ایوارڈ کی تقریب ہے خصوصی ایوارڈ کی تشریف رکھیں نا تشریف ایک دفعہ تشریف رکھیں برائے مہربانی یہ خصوصی ایوارڈ کی تقریب ہے بیٹھ کر دیکھیں بیٹھ کر سنیں برائے مہربانی یہ مومنین یہ پچھلے سال جو جشن محسن انسانیت ہوا تھا اس کا یہ خصوصی ایوارڈ جو ہے وہ نئی جگ صاحب کو دیا جا رہا ہے لہذا سب بڑے تسلی سے بیٹھ کر دیکھیں اور سنیں جو ہے نعرہ تکبیر سارے آدمی بولے سارے آدمی تک نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدریہ نعرہ حیدریہ نعرہ صلوات اللہ صلی علی محمد و آل محمد صلی علی محمد سال گرا ہے سال گرا شاپیر دی سال گرا ہاں ہاں سال گرا شاپیر ہاتھ کھڑے سال گرا ہے سال گرا شاپیر دی سال گرا ہاں ہاں سال گرا ہے سال گرا شاپیر دی سال گرا بولو بولو سال گرا سال گرا شاپیر دی سال گرا ہاں ہاں سال گرا ہے علی نال جندا رجو چنگا کوئی نہیں ہوں بندے دا اصل لہو چنگا کوئی نہیں جو نام علی سن کے منہ چا وٹاوے یا بندہ غلط ہے یا پیو چنگا کوئی نہیں پوری جرات نال پوری طاقت نال سارے مومن ہاتھ کھڑا کر کے بولو بولو سخی شاہ باز کلن ہلو سارے بہ جاؤ تو بہ جاؤ مہربانی کرو سارے بہ جاؤ بہ جاؤ بہ جاؤ
دو تین منٹ کی گل ہے سارے بندے بہ جاؤ مہربانی کرو